बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाजरीन। हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा रसूलुल्लाह की प्यारी बेटी और हज़रत अली शेर खुदा की बीवी हैं। बहुत छोटी सी उम्र में आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने वफ़ात पाई, मगर आपने इस छोटी सी उम्र में जो मिसाल पेश की वो दुनिया की तमाम औरतों के लिए एक मिसाली राय है। आज की वीडियो में हम आपको हज़रत फ़ातिमा की चादर का ऐसा वाक़या सुनाएंगे जिसको सुनकर यकीनन आपकी आंखों में आंसू आ जाएंगे। आज की ये वीडियो आप सब के लिए निहायत ख़ास है। हज़रत बीबी फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के पास नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी होने के बावजूद भी दुनियावी दौलत में से कुछ न था। सादगी में आप एक मिसाल थी। आपकी माँ से मिले हुए तमाम जेवरात आपने अल्लाह ताला की राह में खैरात कर दिए। आप घर में चक्की पीसने से लेकर तमाम काम अपने हाथों से करती और बच्चों की परवरिश भी किया करती। आपके घर में बिस्तर के नाम पर एक ऊँट की सूखी खाल थी, जिस पर दिन में आपका ऊँट खाना खाता और रात में वही खाल आपके सोने के काम आती। उसके बावजूद आप घर के कामों से फारिग होकर जब अल्लाह ताला की बारगाह में खड़ी होती तो कभी कभार एक ही सजदे में फजर हो जाती। एक मर्तबा मस्जिद नबवी में अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दरबार लगा हुआ था। एक मर्तबा कबीला बनु सलीम से एक शख्स आपकी बारगाह में आया और आपसे कहने लगा, या रसूलल्लाह, मेरे पूरे कबीले में सिर्फ मैं ही ऐसा शख्स हूँ जिसने अपने बाप दादा के दीन को छोड़कर आपके दीन को कबूल किया है। ये सुनकर अल्लाह के रसूल ने फरमाया, ऐ अल्लाह के बंदे, बता तेरी क्या हालत है। इसने जवाब दिया, या रसूलल्लाह, जैसी हालत आपको मेरी दिख रही है वैसी ही हालत मेरे पूरे घर वालों की है। मिल गया तो खा लिया, वरना अल्लाह ताला का शुक्र अदा किया। वो शख्स कहने लगा, या रसूलल्लाह, मैं बहुत गरीब इंसान हूँ, अगर हो सके तो आप मेरी मदद कर दें। ये सुनकर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े हुए। उस वक्त मस्जिद नबवी में 350 लोग थे। आपने फरमाया कि आप में से कोई ऐसा है जो मेरे इस गुलाम को सवारी दे सके। इतने में एक सहाबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा खड़े हुए और कहा कि बाहर मेरी सवारी खड़ी है जो मैं इस शख्स को देता हूँ। इसके बाद अल्लाह के नबी ने फिर फरमाया, कोई ऐसा है जो इसे कपड़ा दे सके। इतना सुनते ही हज़रत उस्मान इब्ने अफ़ान खड़े हुए और कहा, है अल्लाह के नबी, इनको मैं कपड़े दूंगा। इसके बाद उस शख्स ने कहा, रसूलल्लाह, ये सवारी और कपड़ा तो ठीक है, लेकिन मुझे बहुत ज़्यादा भूख लगी है, अगर हो सके तो मेरे खाने का इंतज़ाम करवा दे। ये सुनकर अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर खड़े हुए और फरमाया, जो कोई आज इस आदमी को रोटी खिलाएगा, आज अल्लाह का रसूल उसको जन्नत की ज़मानत देता है। बहुत ही सस्ता सौदा था, लेकिन ये सुनकर सबकी आंखें बरसने लगी, मगर कोई भी खड़ा ना हुआ। अल्लाह के नबी ने फिर फरमाया, कोई है जो इसे रोटी खिलाए। फिर भी कोई ना खड़ा हुआ। ये देखकर अल्लाह के नबी ने तीसरी मर्तबा फिर यही अल्फाज दोहराए तो हज़रत सुलेमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हा भीगी आंखें लेकर खड़े हुए और कहने लगे, ए अल्लाह के नबी, यहाँ पर जितने लोग जमा हैं वो सब आपके नाम पर अपनी जान भी कुर्बान कर सकते हैं। अगर आप कह दें तो ये लोग खुशी खुशी अपना सर कटा दें, तो फिर ये कैसे मुमकिन है कि ये लोग आपके नाम पर रोटी ना दे सकें। या रसूलल्लाह, यहाँ पर जो लोग मौजूद हैं उनके घर में या 2 दिन का फाका है या फिर किसी के घर में 3 दिन का फाका है। उनके घरों में खाने के लिए कुछ नहीं है जो आपको लाकर दे सके। ये सुनकर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए सुलेमान, क्या ये मेरा मेहमान मेरी चौखट से भूखा जाएगा? तो हज़रत सुलेमान ने फरमाया, या रसूलल्लाह, इसको रोटी खिलाने की जिम्मेदारी मेरी है। ये सुनकर अल्लाह के नबी ने फरमाया, सुलेमान, तुम इसे रोटी कहाँ से खिलाओगे? सुलेमान रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया, रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप इसे मेरे साथ भेज दें, मैं इसे रोटी खिलाता हूँ। फिर हज़रत सुलेमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने इस आदमी का हाथ पकड़ा और इसे इस दरवाजे पर ले गए जहाँ से आज तक कोई भूखा वापस नहीं गया। वो घर किसी और का नहीं बल्कि रसूलुल्लाह की प्यारी बेटी हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का था। हज़रत सुलेमान फ़ारसी मेहमान को लेकर बीबी फ़ातिमा के घर पहुँचे और दरवाज़ा खटखटाया। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने कहा, कौन है?
حضرت سلیمان فارسی نے کہا بیٹی میں سلیمان ہوں۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا چچا جان کیسے آنا ہوا؟ حضرت سلیمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا بیٹی ایک مہمان حضرت محمد کی بارگاہ میں آیا ہے، وہ بہت بھوکا ہے اور مدینہ میں کسی بھی صحابہ کے گھر روٹی نہیں ہے، تو میں نے سوچا اگر یہ یہاں سے خالی ہاتھ لوٹ گیا تو لوگ کہیں گے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے شہر میں اسے کسی نے کھانا نہیں کھلایا۔ حضرت سلیمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا بیٹی یہ سوچ کر میں اسے یہاں لے آیا ہوں، بیٹی آج اس مہمان کے سامنے اپنے چچا کی لاج رکھ لینا۔ یہ سن کر بی بی فاطمہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا چچا جان ذرا اپنے کان قریب کریں۔ حضرت سلیمان نے چوکھٹ کے قریب اپنے کان کیے۔ حضرت فاطمہ کہنے لگیں چچا جان جس مہمان کو آپ لے کر آئے ہیں اس مہمان کو کسی بہانے سے واپس لے جائیں۔ میرے شہزادوں نے بھی 4 دن سے کچھ نہیں کھایا، گھر میں کھانے کے لیے کچھ نہیں ہے۔ یہ سن کر حضرت سلیمان فارسی کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور کہا بیٹی میں اس کو آپ کی چوکھٹ پر بڑی امید سے لایا تھا، میری لاج رکھ لو۔ یہ سن کر حضرت فاطمہ نے فرمایا چچا جان اس مہمان کو ذرا اپنے سے تھوڑا دور کر دے۔ حضرت سلیمان نے مہمان کو تھوڑا دور کر دیا تو حضرت فاطمہ نے پردے کی آڑ میں حضرت سلیمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنی چادر اتار کر دے دی اور فرمایا چچا جان اسے چھپا لیں اور سامنے یہودی کا گھر ہے، یہ چادر اسے بیچ دیں اور اس کے بدلے میں جو اناج ملیں گے وہ لے آئیں، میں اس سے روٹی بنا دوں گی۔ یہ سن کر حضرت سلیمان فارسی رونے لگے اور چادر کو دیکھنے لگے۔ یہ دیکھ کر بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا چچا جان یہ کوئی عام چادر نہیں ہے بلکہ یہ وہ چادر ہے جو رخصتی کے وقت میرے بابا جان نے مجھے دی تھی اور کہا تھا فاطمہ آج یہ پیوند والی چادر لے لو، کل قیامت کے دن عورتوں کی سردار کی چادر عطا فرماؤں گا، اور کہا کہ اس چادر کی خبر میرے بابا جان محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نہ ہو۔ اس کے بعد حضرت سلیمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ چادر کو لے کر سامون یہودی کے دروازے پر گئے اور کہا اے سامون آج ایک بہت بڑا سودا لے کر آیا ہوں، اس سودے کو سستا مت سمجھنا۔ آج تک تم نے پیسوں کے بدلے میں اناج دیا ہوگا، جو کے بدلے میں آٹا دیا ہوگا، لیکن آج میں اپنی برکت والی چادر لایا ہوں، آج میں نبی کی شہزادی کے سر کی چادر لایا ہوں، اسے لے لو اور کچھ اناج دے دو جس سے اس گھر میں آنے والے مہمان کا پیٹ بھر سکے۔ سامون یہودی نے یہ سن کر ترازو پکڑا اور اناج تولنے لگا۔ اناج تولتے اس نے پوچھا سلیمان تم یہ چادر کیوں بیچنے آئے ہو؟ تو حضرت سلیمان فارسی بولے فاطمہ کے گھر ایک مہمان آیا ہے جو بھوکا ہے، اس کو کھلانے کے لیے فاطمہ کے گھر میں کچھ نہیں ہے، اس لیے انہوں نے اپنے مہمان کو فاقے کی حالت میں واپس بھیجنے سے بہتر اپنی چادر بیچ کر اس کا پیٹ بھرنا اچھا سمجھا، بس اسی لیے فاطمہ نے اپنے سر کی چادر اتار کر دے دی۔ یہ سن کر یہودی کے ہاتھ سے ترازو زمین پر گر گیا، اس کے ہاتھ کانپنے لگے۔ اس نے اس چادر کو اٹھایا اور اپنے ماتھے سے لگایا اور کہا سلیمان ٹھہرو میں ابھی آتا ہوں۔ اس کے بعد یہودی گھر کے اندر گیا اور ایک کتاب لایا، اسے کھولنے لگا اور کہا اے سلیمان تمہارا رسول بھی سچا اور آپ کا خدا بھی سچا اور رسول کے گھر والے بھی سچے۔ حضرت سلیمان فارسی نے کہا اے سامون تم کیا کہنا چاہتے ہو؟ تو یہودی نے کہا دیکھو یہ کتاب ہماری ہے لیکن اس میں باتیں تمہارے نبی کی بیٹی کی لکھی ہوئی ہیں۔ اس میں لکھا ہے کہ ایک نبی ہوگا، اس کی ایک بیٹی اتنی سخی ہوگی، ایک بار ان کے دروازے پر ایک غلام مہمان کو لے کر آئے گا، اس وقت اس کے گھر میں کھانے کے لیے کچھ نہیں ہوگا، پھر وہ اپنے سر کی چادر اتار کر دے دے گی تاکہ وہ اس مہمان کا پیٹ بھر سکے۔ پھر یہودی نے کہا تمہیں جتنا اناج چاہیے لے لو اور چادر لے جا کر فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سر پر ڈال دو۔ تو حضرت سلیمان فارسی وہ اناج لے کر بی بی فاطمہ کے گھر کی طرف بڑھے تو یہودی بھی ان کے پیچھے آنے لگا۔ جب حضرت سلیمان نے پیچھے دیکھا تو کہا سامون تم نے تو اپنا کام کر دیا، اب تم میرے پیچھے کیوں آ رہے ہو؟ یہودی نے کہا اے سلیمان تم اناج تو لے آئے لیکن مجھے کیوں چھوڑ آئے ہو؟ تم یہ اناج فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دے دو اور مجھے مدینے والے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قدموں میں لے چلو۔ سبحان اللہ۔ ناظرین اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی تو اس کو لائک اور شیئر لازمی کریں اور کمنٹ باکس میں سبحان اللہ بھی لکھ دیں۔ اس طرح کی مزید اسلامک ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔
اللہ تعالی ہمیں بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی چادر کا سایہ نصیب فرمائے۔ ملتے ہیں اس طرح کی ایک اور اسلامک ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔